Thank you.
یقین ہے کہ مدینے کا بلاوا مور لگاتے ہیں مولا علی اور بلاتے میرے سرکار ہیں وہ ہاتھ اٹھائے کنے جانا ہے مدینے پتہ لگ جائے گا انشاءاللہ جدہ بادو ادھا کھڑا ہے وہ ٹکٹ بھی ادھا نکل گیا سیدھا وہ تو کھڑا کر پتہ لگ جائے گا کیا مدینے جانا چاہتا ہے اب جو مدینے کا مسافر بننا چاہتا ہے وہ مل کے پڑے گا کیا کہنا ہے حکومت تے حکمرانی حکومت تے حکمرانی حکومت تے حکمرانی نبی کو لے علی کو لے حکومت تے حکمرانی نبی کو لے علی کو لے مدینہ دی مرضیاں توئیں قرآن مل دے ایمان مل دے قرآن مل دے ایمان آتے نگہبانی ایمان آتے نگہبانی نبی کو لے علی کو لے ایمان آتے نگہبانی نبی کو لے علی کو لے علی اکبر فدا کر کے علی دالا اکبر فدا کر کے علی دالا علی اکبر فدا کر کے علی دالا لکھے داسی کہ میرا دل پر میرا جانی میرا دل پر میرا جانی نبی کو لے علی کو لے میرا دل پر میرا جانی نبی کو لے علی کو لے حکومت تے حکمرانی نبی کو لے علی کو لے پلٹ دینا تے حاکم چن نو دو کرنا اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا گئے ہوئے دن کو حسر کیا یہ تاب و توا تمہارے لیے اے سورج نو پلٹ دینا تے حاکم چن نو تو کرنا حکمرانی تے من مانی حکمرانی تے من مانی نبی کو لے علی کو لے حکمرانی تے من مانی نبی کو لے علی کو لے حکمرانی تے من مانی نبی کو لے علی کو لے حکومت تھی حکمرانی نبی کو لے علی کو لے بس آخری برا ہاتھ چاہو در جنہوں شاکر نہیں پاکے ادھا جملہ میں کہنا ہے ادھا تسی کہنا ہے جنہا مندہ ہے نبی کو لے علی کو لے تیل لاکھے وہی بولے گا اے دو آلام اے دو آلام دی سلطانی نبی کو لے اس کا ٹکٹ مدینہ کا نکل جائے اللہ کے سارے کہہ دیو اے دو آلہ دی سلطانی اے دو آلہ دی سلطانی اے دو آلہ دی سلطانی نبی کو لے نبی دا غلام بن گیا ہے نوکری پیش کرو نوکر بن گیا بادو چکے ٹلا کے سارے کہو نبی کو لے نبی کو لے علی کو لے نبی کو لے علی کو لے نبی کو لے علی کو لے تو آلان دی سلطانی
سلطانی سلطانی نبی کولے علی کولے حکومت تھی حکمرانی نبی کولے علی کولے نبی کولے علی کولے حضا نبی کولے علی کولے علی کو دے کئی سبحان اللہ